नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। नाज़रीन मोहतरम, बफ़ज़्ल खुदा पारा नंबर 27 का ख़ुलासा आपकी खिदमत में पेश करने की सआदत हासिल कर रहा हूँ। इस पारे की इब्तदा सूरतुज़ ज़ारियात के दूसरे हिस्सा से होती है, जिसके पहले हिस्सा का ख़ुलासा पारा नंबर 26 के आखिर में अर्ज़ कर दिया था। और आखिरी बात ये थी कि फ़रिश्ते आए इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास। इब्राहीम अलैहिस्सलाम उनकी आमद से क़दरे परेशान भी हुए कि वो बतौर मेहमान कुछ खा पी नहीं रहे। फिर उन मेहमानों ने अपना तारफ़ करवाया और अपना आप बतलाया, तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम मज़ीद परेशान हो गए कि जिस कौम में अज़ाब मुब्तला करने के लिए जा रहे हैं, उस कौम में तो लूत अलैहिस्सलाम भी हैं। तो फ़रिश्तों ने जवाबन ये बात कही, आप परेशान न होइएगा, हम जानते हैं कि वहाँ पर कौन कौन हैं। अब इसकी इब्तदा जो पारा नंबर 27 की इब्तदा होती है, वो उसी वाक़े के ततिम्मा और इख्तिताम के साथ होती है कि कैसे फ़रिश्ते आए लूत अलैहिस्सलाम के पास, कौम को उनकी कैसे अज़ाब में मुब्तला किया, और उसी के अंजाम को मज़ीद वाज़ेह करने के लिए कौम आद, कौम समूद और कौम मूसा फ़िरऔन की गर्क़ आबी का ज़िक्र फरमाया। नूह अलैहिस्सलाम की कौम की बरगश्तगी का ज़िक्र फरमाया और उनके मुब्तला अज़ाब होने को ज़िक्र फरमाया। फिर खालिक़ कायनात ने आसमान की बुलंदी का ज़िक्र करके इस सूरह मुबारका का इख्तिताम इंसान और जिन्नात की तख्लीक़ के मकसद तख्लीक़ से जो है वो इसका इख्तिताम फरमाया कि इंसान और जिन्नात को पैदा करने का मकसद क्या है। वो मकसद बताया गया कि इल्ला लियअबुदून, उसे इबादत इलाही के लिए पैदा किया गया है। सूरत तूर, इस सूरह मुबारका की इब्तदा में एक आयत करीमा है, इन्ना अज़ाब रब्बिका लवाक़िअ। अल्लाह पाक ने चंद चीज़ों की कसम खाकर फरमाया कि तेरे रब का अज़ाब वाक़ होकर रहेगा और वो टलने का नहीं। इस ज़मन में बहुत सारे वाक़यात हैं। एक वाक़या ज़हन में है कि जुबैर इब्न मुतअम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु उसारा बदर की देखभाल के लिए मक्का से मदीना मुनव्वरा आए, बदर के कैदियों को देखने के लिए या उनके हवाले से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मीटिंग करने के लिए। जब ये यहाँ आए तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मगरिब की नमाज बाद जमात पढ़ा रहे थे और इसी दौरान आपने सूरह तूर की इब्तदाई आयात की तिलावत फरमाई। जब इस आयत करीमा को पढ़ा तो जुबैर इब्न मुतअम कहते हैं कि जब इस आयत को मैंने सुना तो मुझे यूँ लगा कि जैसे मेरा दिल फट जाएगा। चुनाचे मुझे अल्लाह के अज़ाब का नुज़ूल महसूस होने लगा और मुझे ख़तरा लायक हुआ कि अल्लाह का अज़ाब नाजिल हो जाएगा। इसलिए इस्लाम कबूल करना ही आफ़ियत का समान है। उसके बाद अल्लाह ताला ने मुशरिकीन मक्का के बहुत सारे शुकूक व शुबहात को ज़िक्र करके रहमत कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तसल्ली का सामान फरमाया है और आखिर में ये भी बयान फरमाया है आप अलैहिस्सलाम को तसल्ली देते हुए कि इन काफरों को अल्लाह तबारक व तआला दोहरा अज़ाब देंगे। सूरतुन नजम, इस सूरह मुबारका की इब्तिदा में अल्लाह ताला ने सितारों की कसम खाई और कुछ आगे बढ़ कर के इसकी इब्तिदाई आयात में ही वाक़या मेराज की तरफ ख़ास तौर पर ज़िक्र फरमाया। इससे रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अव्वलियत, औलवियत, अफजलियत और बरतरी आपकी वाज़ेह होती है। उसके बाद लात, उज़्ज़ा, मनात, हुबल वग़ैरह की पूजा करने वालों और बुत परस्ती करने वालों को उनकी इस बुरे अमल पर जो है वो हौसला शिकनी भी की गई, मुज़म्मत भी फरमाई गई। बाद अज़ा अल्लाह ताला ने क़यामत का नक्शा खींचा है और दुनिया में मुत्तक़ीन के हवाले से चंद सिफ़ात बयान फरमाई है। फरमाया ये कबीरा गुनाहों से इज्तनाब करते हैं, बेहयाई के कामों से बचते हैं और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की याद में खोए रहते हैं। जबकि इसके मुकाबले में अल्लाह तबारक व तआला ने कुफ़ार की मुज़म्मत बयान करके आखिर में, सूरत के आखिर में अपनी तौहीद और अपनी कुदरत के दलाइल दिए हैं और उनमें बतलाया है कि हंसाना भी उसी का काम है, रुलाना भी उसी का काम है।
موت و حیات بھی اسی کے قبضہ قدرت میں ہے، اور زندگی اور موت کے فیصلے بھی وہی کرتا ہے۔ رزق میں تنگی دینا کرنا یا رزق میں وسعت پیدا کرنا، یہ سب اسی کے کارخانہ قدرت کے فیصلے ہیں۔ پھر اس نے اسی بات کو بیان کرتے ہوئے چند اقوام کی تباہی اور بربادی کا ذکر کیا ہے۔ سورۃ القمر، اس کی ابتدا میں اللہ تعالیٰ نے واقعہ شق قمر یعنی چاند کے دو ٹکڑے ہونے کی طرف معجزاتی طور پر اشارہ فرمایا کہ قرب قیامت میں ایسا ہوگا، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس سورہ مبارکہ میں چند اقوام کی حالت کو بیان کیا ہے، جس میں قوم نوح، قوم عاد، قوم ثمود، قوم لوط، اور ان اقوام کا ذکر کر کے خالق کائنات نے ایک بات بار بار کہی ہے، فَكَيْفَ كَانَ عَذَابِي وَنُذُرِ، میرا عذاب اور میرے عذاب کا مزہ کیسا تھا اور میرا ڈرانا کیسا رہا۔ اس بات کو سمجھاتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے بار بار یہی بات کہتے ہوئے آخر میں ایک بات اسی کے ساتھ اور جوڑی، اور وہ یہ کہ ہم نے قرآن کو سمجھنے کے لیے آسان بنایا ہے۔ قرآن کا سمجھنے کے لیے آسان ہونا، اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کو پڑھنا، اس کو حفظ کرنا، اس کو یاد رکھنا، اس پر عمل کرنا، اس کی تبلیغ اور اشاعت کرنا اللہ نے آسان بنا دیا ہے۔ اس سورہ مبارکہ کے بعد سورۃ الرحمن ہے، اور جسے قرآن کی دلہن کہا جاتا ہے۔ اس سورہ مبارکہ میں اللہ پاک نے 31 بار فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، اے جن و انس تم اللہ کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ اس بات کو اللہ تعالیٰ نے چند مراحل اور چند مقامات پر بیان کیا ہے۔ نمبر 1، ابتدائی طور پر انسان کی تخلیق کے مراحل اور مراتب کو بیان کیا گیا، اور ان مراحل اور مراتب کو، ان معاملات کو، ان پر اپنی دنیاوی آسائش اور نعمتوں کو بیان کر کے 7 دفعہ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ کہا۔ اس کے بعد جہنم کا ذکر کیا، اور جہنم کی ہولناکیوں کو، تباہیوں کو، بربادیوں کو ذکر کیا، اور وہاں پر بھی 7 دفعہ اللہ تعالیٰ نے فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ کہا۔ بعد ازاں اللہ تعالیٰ نے جنت کی ایک قسم کو بیان کیا، اور وہاں پر 8 دفعہ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ کہا، اور اس کے بعد پھر سے ایک مرتبہ جنت کی دوسری نعمتوں کا ذکر کیا، تو وہاں پر بھی 7 دفعہ کہا۔ تو یوں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجموعی طور پر 31 بار جو ہے وہ سورہ مبارکہ میں فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ کا لفظ استعمال کیا کہ اللہ کی کون کون سی نعمتوں کو تم جھٹلاؤ گے۔ 3 دفعہ 8 مرتبہ، اور ایک دفعہ جو ہے وہ 7 مرتبہ جہاں جہنم کا ذکر ہے وہاں پر کہا گیا، مجموعی طور پر 31 دفعہ۔ سورہ واقعہ ہے اس کے بعد، اور سورہ واقعہ کی ابتدا میں اللہ تعالیٰ نے آخرت کے اعتبار سے انسانوں کو 3 مراتب میں یا 3 اقسام میں بیان کیا ہے۔ نمبر 1 اصحاب الیمین، نمبر 2 اصحاب الشمال، اور نمبر 3 السابقون الاولون۔ ان تینوں مراتب کو بیان کر کے خالق کائنات نے مشرکین کے اعتراضات کو بیان کیا ہے، اور پھر اپنی قدرت کے دلائل کو بیان کیا ہے، اور اپنی بہت ساری دنیاوی اور اخروی نعمتوں کو اللہ تعالیٰ نے سورہ واقعہ کی اندر بیان کیا ہے۔ سورہ واقعہ میں اللہ تعالیٰ نے اپنے دلائل قدرت کو یوں بیان کیا کہ پانی کے قطرے سے میں نے انسان کو بنایا، آسمان سے گرنے والے پانی سے میں نے سبزے کو اگایا، مٹی جو کہ مٹی کے اندر ڈالے جانے والے بیج سے میں نے پودوں کو اور نباتات کو اگایا ہے، درختوں سے میں نے آگ کو پیدا کیا ہے، اسی طریقے سے آسمان سے برسنے والی بارش سے میں نے ہریالی کو پیدا کیا ہے۔ یہ سب کچھ کرنے والا کون؟ میں یا کوئی اور؟ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ستاروں کی قسم کھائی اور قرآن پاک کی عظمت کو بیان کیا، اور پھر اصحاب الیمین اور اصحاب الشمال کا تذکرہ کیا۔ سورۃ الحدید ہے اس کے بعد۔ سورہ حدید میں اللہ تعالیٰ نے نمبر 1 پہلا مضمون یہ بیان کیا کہ اپنی قدرت کو بیان کیا، اپنی ملکیت کو بیان کیا، آسمانوں، زمینوں، چاند، ستاروں، ہر چیز پر اس کی ملکیت۔ نمبر 2 انفاق فی سبیل اللہ، یہاں پر اس سورہ مبارکہ کا دوسرا خاص عنوان اور موضوع ہے، جس کے لیے قرآن پاک نے بڑے زبردست قسم کے الفاظ استعمال کیے ہیں۔ وَمَا لَكُمْ أَلَّا تُنْفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ، تمہیں کیا ہو گیا کہ تم راہ خدا میں خرچ نہیں کرتے۔ اس کے بعد
تیسرا عنوان اور موضوع یہ ہے کہ انسان کو تنبیہ کی گئی ہے کہ جس دنیا میں تم جی رہے ہو یہ دنیا ہی اصل نہیں، اس دنیا کے لہو و لعب اور اس کی زینت اور اس کے تفاخر کو اپنے لیے سب کچھ مت سمجھو، بلکہ ایک اور زندگی ہے جس میں تم نے ابدی جینا ہے اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جینا ہے، اس کی تیاری کرو، کہیں ایسا نہ ہو اس دنیا میں کھو کر کے تم آخرت سے غافل ہو جاؤ اور پھر تمہیں سخت قسم کے عذاب کا سامنا کرنا پڑے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو قرآن مجید کے جاننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔